السلام عليكم. السلام ورحمة الله. May I speak to مولانا موسى مينك صاحب؟ Yeah, this is Muhammad Tanweer from India. I'm calling from India. And I got this number from Majlis-e Ulama yesterday. I called them yesterday and got this number. Hello. Hello. Can you hear me? Hello. Hello, Maulana Sahab. Hello. Hello, Maulana Sahab. Ji. Ji. Walaikum Salaam. آپ اردو بولتے ہیں مولانا صاحب؟ جی بہت اچھی طرح. جی جزاک اللہ خیر. مولانا صاحب میں حیدرآباد سے کال کر رہا ہوں اور آپ کا نمبر مجھے مجلس علماء سے ملا ہے. بس ایک مسئلہ یہاں پر چل رہا ہے ہمارے حیدرآباد میں یا انڈیا میں, آپ کے فرزند اسماعیل مینک صاحب کے تعلق سے یہ کہا جاتا ہے کہ وہ سلفی ہیں. تو بس ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ سلفی ہیں کہ دیوبندی ہیں. میرا نام محمد تنویر ہے. محمد تنویر. تمجید. تنویر تنویر. ہاں مجید سے تمجید. جی جی جی. اور کیا ٹیلی فون نمبر؟ یہ میرا ٹیلی فون نمبر. جی ٹریپل کوڈ بھی آپ لکھوا دیجیے. جی 0091. جی پلس 91. ہاں 888-65. کیا بتایا؟ 91. اور یہ کون سی جگہ آپ کی؟ ہم حیدرآباد سے ہیں. حیدرآباد. اور شہر بھی حیدرآباد. جی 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 بالکل حیدرآباد سے. اچھا جی. کوئی دارالعلوم ہے آپ کا یا کیا ہے؟ نہیں ہم دارالعلوم سے تو نہیں, بلکہ ہم یہاں علماؤں کی تقاریر وغیرہ سنتے ہیں, علماؤں کو بلاتے ہیں. تو یہاں پہ حال ہی میں ایک بڑا کانفرنس ہوا تھا, اس میں مفتی مینک صاحب کو بھی بلایا گیا تھا. تو ان کے تعلق سے کن کو بلایا تھا؟ مفتی اسماعیل مینک صاحب کو. اچھا اچھا جی. تو اس میں وہ آئے نہیں, مگر ان کا ویڈیو یہاں پہ چلا تھا. مگر یہاں پہ کافی چرچا چل رہی ہے کہ وہ سلفی اداروں کو جا رہے ہیں, سلفی ہیں وہ. تو بس ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ کیا وہ سلفی ہیں کہ دیوبند کے قائد وہ رکھتے ہیں. بہت اچھا. یعنی وہ پورے زمبابوے کے حنفی مفتی ہیں. جی انہوں نے اپنی تعلیم ہمارے یہاں حراری میں جو دارالعلوم ہے. جی جی. دارالعلوم میں میں ابھی بیٹھا ہوا. جی جی. اور ہم لوگوں نے دارالعلوم قائم کیا. میں خود سہارنپور سے فارغ ہوں. جی. مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ. جی. میرے استاد ہیں. جی جی جی. اور وہ مفتی ہمارے یہاں کے فارغ ہیں. جی. پھر مدینہ میں انہوں نے تعلیم حاصل کی, وہاں سے فارغ ہوئے. جی. پھر انڈیا میں گئے دارالعلوم کنتھاریا. جی جی. بھروچ. جی. وہاں سے انہوں نے افتا کیا, مفتی بنے وہاں پر. جی جی جی. اور پھر یہاں آئے, پورے زمبابوے میں حنفی مذہب کی مفتی ہیں. جی. اور انہوں نے کتابیں بھی حنفی مذہب پر لکھی. جی. اور سلفیت سے ان کا کوئی عقیدے یا عمل سے کوئی تعلق نہیں. جی. ہاں یہ ہماری ایک پالیسی ہے کہ ہم ہر ایک سے اچھا تعلق رکھتے ہیں. جی جی جی. لیکن ہمارے ملک میں سلفی ہیں ہی نہیں. جی جی. سلفی نہیں ہمارے ملک میں, شیعہ بھی نہیں. جی جی. صرف بریلی ہیں. جی جی. سلفی ہوں گے شاید دو چار جو باہر سے آئے ہوئے ہیں وہ. جی. اور شیعہ بھی جو ایرانی ایمبیسی سفارت خانے میں آئے ہوئے ہیں وہ. جی. باقی یا کہیں باہر سے آ گئے ہوں. جی. ہمارے زمبابوے میں دو ہی قسم کے لوگ ہیں, حنفی. جی. اور شافعی. جی جی جی. تو یعنی یہ خواب بیکار پروپیگنڈا ہے. نہیں, انہوں نے ہمارے یہاں مفتی اسماعیل نے عورتوں میں ہر اتوار کو بیان کرتے ہیں. جی جی. تو انہوں نے 300 صفحے کی ایک بیانوں کی کیا کہتے ہیں جمع کیا. جی. اور ایک کتاب تیار کی جو ابھی ہم نے چھپوائی نہیں ہے. جی جی. وہ سارا حنفی مذہب اس میں ہے. جی جی. اور ساری عورتوں کو
روزانہ وہ ایک ایک درس دیتے تھے جی اور کی مذہب کی مسائل جی اور عقائد اور ساری چیزیں جی اور وہ کتاب ہمارے پاس موجود ہے، اگر چاہیں تو ہم آپ کو ضرورت ہو تو وہ کاپی بھی دے سکتے ہیں، ای میل پر دے سکتے ہیں جی یعنی خاموخا جی یہ حاسدوں نے جی حسد کی وجہ سے جی ایک چھوٹی سی بات کو پکڑ کر جی یہ کہہ دیں کہ یہ نتیجے سے جی آپ کو مانا ہمارے دیوبندی بزرگوں نے جی کہہ دیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہمارے بھائی کی طرح ہے جی تو بریلویوں نے کہہ دیا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم توہین کی جی جی یہ بھائی کا جی تو مطلب یہ نہیں تھا یعنی کہ ویسے ہی ہیں جیسے درجے میں ہمارے بھائی جی تو مقصد کچھ اور تھا ہمارے بزرگوں کا جی تو ایسے ہی یہ مخالفین جو ہیں جی انہوں نے یہ بات ایسے شروع کر دی جی اور جتنی بات دیگر ایسے جی شروع پھیل پھیلانا شروع کر دیا جی ورنہ ایسی چیز نہیں کہ وہ سلفی ہے جی بلکہ ہماری حنفی امام مسجد کے وہ امام اور خطیب ہیں جی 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 اور پوری نمازیں یہی پڑھاتے ہیں حنفی مذہب جی حنفی مذہب بیشتی زیور تو آپ نے سنا ہوگا نام سنا اس کا نام تو کافی مشہور کتاب ہے مولانا تھانوی جی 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 تو بیشتی زیور کی وہ تعلیم کرتے ہیں ہفتے میں ایک مرتبہ اور میں آپ کو پورا یقین دلاتا ہوں جی کہ یہ بالکل غلط باتیں ہیں جی لیکن جب بات جیسے ہمارے بزرگوں کے خلاف مولانا تھانوی مولانا رشید احمد گنگوئی جی اور مولانا رشید احمد گنگوئی کے متعلق یہ باتیں بریلویوں نے لکھ دی جی کہ وہ صرف لا الہ الا اللہ کو مانتے ہیں جی محمد رسول اللہ کو نہیں مانتے جی اور وجہ یہ ہوئی جی کہ ایک آدمی ان کی مجلس میں بیٹھا تھا جی تو اذان ہو رہی جی اذان میں جو آخر ہے لا الہ الا اللہ جی آپ سمجھ رہے ہیں میری بات جی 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 ہاں ہاں تو لا الہ الا اللہ کا تو اس نے وہ جو آدمی بیٹھا تھا جی مؤذن کی بات سن کر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ کہا جی مولانا رشید احمد گنگوئی رحمۃ اللہ نے فرمایا جی یہ دیکھو اس جگہ پر صرف لا الہ الا اللہ ہے جی جی محمد رسول اللہ نہیں ہے اذان میں جی جی اذان کے آخر میں جی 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 تو لوگوں نے شروع کر دیا کہ یہ یوں کہتے ہیں کہ صرف لا الہ الا اللہ پڑھو جی محمد رسول اللہ نہ پڑھو جی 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 تو ایسی باتیں ہیں جی تو ایسی غلط باتیں جی لیکن یہ بالکل غلط ہے جی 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 کہ وہ سلفی ہے جی جی بہت بہت شکریہ کیا میں یہ بات یہاں پہ لوگوں کو بتا سکتا ہوں آپ نے جو باتیں بتائی ہیں ہاں اور مزید اگر کوئی بھی کوئی بات پوچھنی ہو جی جی تو آپ میں آپ کو دو چار ٹیلی فون نمبر دیتا ہوں جی جی میرے دوسرے بیٹے مولانا شبیر وہ بھی عالم ہیں جی جی اور وہ لندن بری میں ایک دارو میں وہاں پڑھے جی پھر الازہر جامعہ الازہر مصر سے وہ فارغ ہوئے جی جی تو دو تین ٹیلی فون نمبر دیتا ہوں جی جی ایک تو یہ ٹیلی فون نمبر جی جو آپ نے صحیح ہے ہمارے دارالعلوم کا ٹیلی فون نمبر ہے جی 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 میں یہیں بیٹھا ہوں دارالعلوم میں جی جی اور علماء کا مشورہ ہے جی جی تو ایک یہ نمبر ایک پہ گھر کا نمبر آپ لکھ لیجیے جی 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 میں نے لکھ لیا اچھا اور ایک نمبر دے دو اخیر کا جی 740 جی اخیر کے تین لکھو کوڈ تو وہی ہوگا جی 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 مولانا شبیر میرے بیٹے جی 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 ٹھیک ہے انشاءاللہ جزاک اللہ خیر بہت بہت شکریہ اللہ کو جزاک خیر دے چیز کو وضاحت کرنے کے لیے تو اس سلسلے میں اگر کوئی بھی چیز ہو جی تو آپ بتائیے جی کبھی اگر انڈیا آنا ہوا تو انشاءاللہ میں آپ سے وہاں ملاقات کر کے بھی بات چیت کر سکتا ہوں انشاءاللہ اور آپ ہم لوگوں کو بتا دیجیے میں آپ نے مولانا زکریا صاحب کا نام تو سنا ہوگا جی جی بہت مشہور نام ہے ہم نے سنا ہے نا مفتی محمود کا نام سنا محمود حسن گنگوہی صاحب کا ہم نے مفتی محمود گنگوہی جی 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 تو وہ سارے بزرگ ہمارے گھر پر مہمان ہوتے تھے جی جی اور یہ بیٹے میرے مفتی اسماعیل ہر ایک ان بزرگوں کی خدمت کرتے تھے جی جی مولانا مسیح اللہ
مولانا قمر الزمان ابھی جو زندہ ہے عالمی ہے، تو یہ اب یہ ایسا ہے کہ کوئی ایک لفظ کو الٹا پکڑ کر بھارت بات شروع کر دی تو ایسا الٹا مسئلہ ہو جاتا ہے. جی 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 صحیح بات ہے. اور کچھ نہیں؟ اور کچھ نہیں. جزاک اللہ خیر، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا. شکریہ. آپ بھی عالم ہیں، مولانا ہیں؟ نہیں، ہم عالم تو نہیں ہیں، مگر ہم یہاں علماء سے ملتے ہیں، علماء سے رابطے رکھتے ہیں الحمدللہ. اچھا اچھا. جی جی. آپ کے سارے علماء آپ کی خدمت میں سلام جی، اور دعاؤں میں یاد. جی. اللہ تعالیٰ آپ کو برکت عطا فرمائے اور ہم سب کو صحیح صحیح کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. شکریہ بہت بہت. السلام علیکم. اچھا شکریہ. السلام علیکم.